ہم آلود کہوں تم کو، توحید کہوں تم کو، مولود کہوں تم کو، توحید کہوں تم کو، ایک بار علی میری مشکل تو مٹا، آخری نعرہ سمجھو پوری طاقت نال، نعرہ حیداری، مالک تانو سلامت رکھے، زندہ و سلامت رہو۔ میں ماتمیاں واسطے پڑھن لگا، ہن جڑا ماتمی نہ بولے وہ اپنی مرضی۔ ایک جملہ آیا اگلی ثانی مصرے تے، تسی توجہ فرمانی ہے۔ ہوں فرنٹ بہ کے نہ بولو، ٹیپو تو لازمی بولی، نہیں تو گلاس بھرے میرے کو۔ مولود کہوں تم کو، توحید کہوں تم کو، ایک بار علی میری مشکل تو مٹاؤنا، قرآن کہوں تم کو، یزدان کہوں تم کو، قرآن کہوں تم کو، یزدان کہوں تم کو، سجدہ میرا سائل ہے تدبیر بتا۔ سلام ہے جنہیں سجدے سائل تو بولے گا، اس ہر بندے کو سلام ہے۔ تسی چپ رہ گئے، دیکھو چاچا جی میری نظر پی گئی اس بندے سے، جرا نہیں بول سکتا تھوڑے نال میرے چاچا جی نہیں بولے۔ شیر میں پڑھن لگا، اگر دل تے ولایت کے لیے تو زمین تے بہ کے استقبال کرن، تا انہاں دی اپنی مرضی ہے، معراج تے جا کے بولن تا اپنی مرضی ہے۔ نوید بھجن شیر میں پڑھن لگا، میرے نہیں پتا اے پنڈال بارگاہ لے کے عرش معراج تے جاندا ہے یا ایتھے بہ کے داد دیندا ہے۔ توجہ فرمانی، جرا شیر پڑھن لگا، میرے پاکستان دا، میرے لاہور دا، میرا دل، میرا بھرا، میری زندگی، قبلا علامہ، سرکار علامہ اعجاز نقوی صاحب، ولایت علی پڑھن والے، پہلے بھی سنیا ہوئے گا تسی، اے پچھلے اب کل اسی اکٹھے ہی چار جگہ جشن پڑھیا، پہلے میں انہوں کو منت کر کے پڑھتا رہا، یہ بعد چ پڑھ رہے ہیں، اتنے پھر میرے بعد آ گئے۔ شیر قبلا جڑا میں پڑھن لگا، بھجن میں ہاتھ جوڑ کے منت کراں گا، مینوں نہیں پتا تسی مینوں داد دینی ہے یا دعا دینی ہے، جو بھی دینا ہے تسی اپنے واسطے دینا۔ علی بادشاہ دے ناں دے پاسے دیکھ رہا ہے، کعبے دے پاسے دیکھ رہا ہے، ہاتھ جوڑ کے گل کری آدھا، یا علی مسجود کی صورت میں تو سر کو جھکاتا ہے، اپنا جنازہ لینے بھی تو آپ ہی آتا ہے۔ آخری لائن میں ماتمی آواز سے آخر لگا، جنہیں اٹھ کے استقبال کیتا ہے، مالک تمہیں سلامت رکھے، شیر تواڈے واسطے پورا، ہاتھ جوڑ کے دئی آئے لی مسجود کی صورت میں تو سر کو جھکاتا ہے، اپنا جنازہ لینے بھی تو آپ ہی آتا ہے، اترا ہے تو جس جا پر وہاں سجدہ ہمارا ہے، اترا ہے تو جس جا پر وہاں سجدہ ہمارا ہے، اے میرے علی آ
اپنا کعبہ تو دکھا تسی دل نال بولو پکھے دے کے بہ کے دل نال بولنا چاہیے اس بھجن تو لے کے نمازی چہرے تو لے کے کھلوتے شاہ جی میں شیر پڑھ لگا پھر آکھ رہے ہیں ہاتھ جوڑ کے منت کر رہے ہیں آؤ میرے ماتمی تھوڑا نوکرا تھوڑی جتیاں چک کے جا کر بنے تھوڑا ہاتھ جوڑے ہیں آؤ ہر بندے کے اس پورے مجمے کے ہاتھ جوڑ کے اپیل کریے جس بندے کی توحید کمزور ہے وہ کامرہ نداد نہ دے چپ کر کے بیٹھا رہے یا کنڈ کر لے لیکن جڑا علی والا ہے میں ویکھا زمین تے کیویں بہندا ہے اگر دل چ ولایت لیے توحید لے جاؤ ذرا جتھے لے جا سکتے ہو پھر علی باد شدی ولایت دا لطف لو نقوی صاحب میں شیر پڑھن لگا اور ہر بندے دا نتارہ کرن لگا گل کری آخر حجاب اللہ دی شادی دے چند عرصے بعد حجاب اللہ دی شادی دے چند عرصے بعد پاک بی علی بادشاہ دے سامنے آئے ہاتھ جوڑ کے جناب فاطمہ زہرا سین نے گل کی تھی یا علی دل فاطمہ زہرا کا حسنین کامل ہے یا حی قیوم بھی تیری ذات میں شامل ہے